अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात कर रहे हैं बच्चों की कब्ज़ के मुतालिक। जैसा कि पिछली तमाम वीडियोज़ में भी हमने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि हम बच्चों की डिज़ीज़ के मुतालिक बात करें, तो इसी तरीके से बच्चों के अमराज़ की बात हो रही है तो बच्चों की कब्ज़ जो है वो भी बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस लाई जाती है। आम तौर पे छोटा बच्चा होता है, वो बता भी नहीं पा सकता कि मुझे कब्ज़ है या नहीं है। वैसे माँ जो समझदार माएँ होती हैं उनको तो फ़ौरन पता चल जाता है कि शायद बच्चे को कब्ज़ है। तो सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि जो दूध पीने वाला बच्चा है उसको कितनी देर में पखाना आना चाहिए। जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं तो उनको चाहिए कि उन्हें लाज़म 24 घंटे में कम से कम 3 बार पखाना आना लाजमी है, और ज़्यादा से ज़्यादा 6 बार, या 3 बार या 24 घंटों में 6 बार। और इसके दरमियाने फिंगर भी हैं कि 4 बार 5 बार उसको पखाना आना लाजमी है। अगर 24 घंटे में दूध पीने वाले बच्चे को 3 से 6 बार पखाना नहीं आ रहा, 3 से और 6 के दरमियान इतने फिगरों में उसको पखाना नहीं आ रहा, तो आपका बच्चा कब्ज़ का शिकार है। अब हम चलते हैं कि इसके वजूहात क्या हैं। आम तौर पे जो बच्चों की आंतें होती हैं वो सही मानियों में पानी ना मिलने की वजह से अपना काम छोड़ देती हैं। बसा औकात जो ऊपर का आर्टिफिशियल दूध है, मसनूई दूध है, जो डब्बे वाला दूध होता है, जो कि आज बहुत ज़्यादा राइज हो गया है और लोग बच्चे को जहर के तौर पे ये दूध पिला रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा ये दूध यूज़ हो रहे हैं, तो उन दूधों की वजह से भी आम तौर पे बच्चे को कब्ज़ हो जाती है। और इसके अलावा माँ के दूध पीने से भी कब्ज़ बसा औकात मुमकिन है, क्योंकि अगर माँ बदपरहेज़ी करेगी, माँ सख्त ग़िज़ाएँ खाएगी, या माँ के दूध के अंदर अगर खुश्की हो जाएगी तो उस दूध से भी बच्चे को कब्ज़ हो सकती है। इसके अलावा पानी की सही मिक़दार ना मिलने की वजह से, या वैसे इब्तदाई पैदा होने वाले बच्चे की जो आंतें होती हैं वो आपस में उलझ जाती हैं, और पानी की कमी या खुश्की की वजह से वो आंतों के जो पाइप होते हैं वो आपस में ऐसे चिपक जाते हैं, और जब वो आपस में ऐसे चिपकते हैं तो फिर एज़ आ रिज़ल्ट क्या होता है, एज़ आ रिज़ल्ट ये होता है कि बच्चे को कब्ज़ हो जाती है। इसके अब हम चलते हैं कि तशख़ीस की तरफ। वैसे तो वो छोटा बच्चा होता है, वो तो बता ही नहीं सकता कि मुझे कब्ज़ है या नहीं है। तो बच्चा जो है वो अपनी बीमारियों का, अपनी ज़रूरतों का जो इज़हार है वो रो कर करता है। अगर आपका बच्चा उल्टा पेट को रगड़ता हुआ रोता है, अपनी टांगों को उछाल उछाल के मारता है, और 24 घंटे में 3 से 6 बार, कम से कम 3 बार और ज़्यादा से ज़्यादा 6 बार, अगर इतने फिगर में उसने पखाना नहीं किया तो कहीं आपके बच्चे की रोने की वजह कब्ज़ भी हो सकती है। इसके अलावा जो समझदार माएँ हैं उन्हें भी अच्छे तरीके से महसूस हो जाता है कि बच्चे के पेट में बल पड़ रहे हैं और वो पेशाब पखाना सही तरीके से नहीं कर पा रहा, तो इसीलिए वो चीख रहा है। ज़माने कदीम में माएँ कैस्ट्रेल ऑयल यूज़ कराती थी बच्चों को अपने ही दूध में डाल के, या जो बाज़ारी दूध होता था उसमें गर्म करके 2 से 4 कतरे डाल के बच्चों को दूध इस्तेमाल करवाती थी, या ख़ुद बदपरहेज़ी नहीं किया करती थी। आजकल की जो नई नस्ल, जो नई फ़ीमेल हज़रात माएँ बन रही हैं, जो नौमौलूद माएँ बन रही हैं, जो नौमौलूद को पैदा करके नौमौलूद ही उन्हें कह दें, जो नई दुल्हनें हैं, जिनकी नई शादियां हो रही हैं, जो बच्चियां नई शादी, उनकी अभी अभी शादियां हुई हैं और 1-1.5 साल पहले उनका बच्चा हुआ है, तो उनको बच्चों को पालने का जो एक फ़न होता है, एक गेट्स होते हैं, तो वो पुरानी औरतें तो वालिदैन बच्चों को सिखाया करते थे, लेकिन आजकल की जो औलाद है वो इस चीज़ की तरफ माएँ भी बहुत कम तवज्जो देती हैं, और फिर वो बच्चों को उठा के परेशान होती हैं, लड़कियां जो नई शादी जिनकी होती है, कि अब हम क्या करें, हमें तो पता ही नहीं है कि ये क्यों रो रहा है, तो शायद उसको कब्ज़ हो सकती है। इसके अलावा कुछ अल्ट्रासाउंड के ज़रिए भी बच्चे की कब्ज़ का पता लगाया जा सकता है, और कालनस्कोपी करके भी बसा औक़ात अगर शदीद कब्ज़ हो तो भी कब्ज़ को अज़ाला भी किया जाता है, आंतों के अंदर तंग रस्ते को भी बनाया जाता है, और बसा औक़ात उससे भी बआसानी तौर पे हमें तशख़ीस करके पता लगाया जा सकता है कि बच्चे को कब्ज़ तो नहीं है। अब हम चलते हैं बच्चे के ट्रीटमेंट की तरफ। हमें पता चल गया कि उसको कब्ज़ है, तो हम उसका कौन सा ट्रीटमेंट करेंगे। अब छोटा बच्चा है, आप उसको जुलाब भी नहीं दे सकते,
اور آپ اس کو کوئی ایسی ہیوی میڈیسن بھی نہیں دے سکتے، کیونکہ اگر اس کو بہت زیادہ موشن ہو گئے اور وہ لوز موشن اس حال کی شکل اختیار کر گئے تو پھر کیا ہوگا کہ پھر بھی بچے کی امیونٹی فوراً سے کم ہو جائے گی اور بچے کے جسم کا سارا پانی اور نمکیات جو ہے وہ پانی کے راستے یا موشن کے راستے سارا جسم سے خارج ہو جائے گا۔ ایز اے ریزلٹ بچے کو سوکھا ہو سکتا ہے، بچہ پھر چلائے گا، روئے گا اور اس کو مسان یعنی سوکھا پن بھی اس کو ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں ایسے ٹریٹمنٹ کی طرف جانا ہوگا جس سے کہ آسانی کے ساتھ بچے کا پیٹ صاف ہو جائے۔ تو اس کے لیے ہومیوپیتھی میڈیسن میں یہاں پہ آپ کو ایک کمبینیشن بتا رہا ہوں، چھوٹا سا کمبینیشن ہے جو کہ بہت اچھا کمبینیشن ہے اور بہت زیادہ زبردست کام کرتا ہے، اور ہم نے اس کمبینیشن کا نام رکھا ہے بیبی کانسٹیپیشن کمبینیشن۔ وہ بہت اچھا اور زبردست کام کرتا ہے۔ اس کے اندر جسٹ 3 میڈیسن ہیں اور وہ میڈیسن کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے اویل ہیں۔ وہ میڈیسن کون کون سی ہیں؟ وہ اس میں سب سے پہلی میڈیسن جو ہے وہ ہے برائیونیا ایلبم۔ برائیونیا ایلبم بہت ہی اچھی اور زبردست میڈیسن ہے، جب کہ پخانہ بہت زیادہ خشک ہو اور بچہ پخانہ نہ کر پائے تو اس کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہوتی ہے، خصوصاً خشکی کی یہ بہت اچھی میڈیسن ہے۔ تو یہ برائیونیا آپ 30 پوٹینسی میں لے کے آئیے اور یہ آپ لوکل جرمن کسی بھی کمپنی کے لے آئیے۔ دوسری میڈیسن اس کمبینیشن کے اندر جو کانسٹیپیشن کمبینیشن ہے اس کے اندر جو دوسری میڈیسن ہے وہ میڈیسن ہے آپ کی نیکس وومیکا۔ یہ 30 پوٹینسی میں آپ لے کے آئیے۔ یہ بھی کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے۔ آپ کے بچے کو ڈائجسٹو سسٹم کی وجہ سے اور میدے کی وجہ سے اگر قبض ہو رہی ہے یا دودھ نہ پچ پانے کی وجہ سے دودھ اس کو ہضم نہیں ہو رہا، اس وجہ سے اس کو قبض ہو رہی ہے، آپ اس کو ڈبے والا دودھ پلا رہے ہیں، آرٹیفیشل دودھ دے رہے ہیں تو قبض ہو رہی ہے، تو آپ اس کو نیکس وومیکا اس پہ بہت اچھا کام کرے گی۔ اور ہمارے اس کانسٹیپیشن کمبینیشن کے اندر جو نیکس وومیکا ہے وہ 30 پوٹینسی میں آپ نے یوز کرنی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں لاسٹ اور 3rd نمبر کی آخری میڈیسن کی طرف۔ وہ میڈیسن ہے اوپیم۔ یہ ایک ایسی میڈیسن ہے جو کہ قبض کی زبردست میڈیسن ہے اور کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے، یہاں تک کہ آنتوں کی حرکت بند ہو جائے اور قبض شدت اختیار کر جائے بچے کی اور بچہ چیخے، روئے، دھاڑے مارے، تو اس کے لیے اوپیم بہت افیکٹو اور زبردست میڈیسن ہے، خصوصاً خشکی سے جب آنتیں آپس میں ایسے بند ہو جائیں اور آپ کو کولونوسکوپی کی طرف جانا پڑے یا اس کا جو ہے نا الٹراساؤنڈ کروانا پڑے بچے کا، یا اس کو کیسٹرول یا جلاب کی طرف جانا پڑے، تو اس کے لیے اوپیم بہت افیکٹو اور زبردست میڈیسن ہے۔ آپ نے ایسے کرنا ہے کہ یہ ساری میڈیسن کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک میڈیکل سٹور سے لے آئیے اور اسی میڈیکل سٹور والے سے چھوٹی ایک خالی شیشے کی ویل، ڈراپر اور ڈھکن بھی لے آئیے۔ تو یہ ساری میڈیسن، تینوں میڈیسن برابر وزن میں ملائیے اور اس کے اوپر بیبی کانسٹیپیشن کمبینیشن لکھ کے رکھ لیجئے۔ تو یہ زبردست کمبینیشن بن گیا بچوں کی قبض کے لیے۔ آپ چاہیں تو اس کو بڑوں کو بھی یوز کروا سکتے ہیں۔ تو اب ہم چلتے ہیں کہ اس کو ہم یوز کیسے کریں گے۔ اس کی یوزیج میں جی آپ نے 1 سے 2 قطرے 1 چمچ پانی کے اندر، چھوٹے بچوں کے لیے آپ جسٹ 1 قطرہ رکھیے۔ 1 قطرہ 1 چمچ پانی میں آپ اگر چاہیں تو تھوڑا سا، اگر نیم گرم پانی ہو جائے، تھوڑا سا نیم گرم، کیونکہ جو نیم گرم پانی ہوتا ہے وہ آنتوں کی صفائی کرنے میں بہت معاون اور مددگار ہوتا ہے۔ تھوڑا سا نیم گرم پانی کر کے 1 چمچ پانی میں 1 بوند ڈال کے اور آپ اپنے بچے کو پلائیے۔ صبح میں بھی پلائیے، دوپہر میں بھی، شام میں بھی۔ اگر قبض کی، کانسٹیپیشن کی شدت ہے تو پھر آپ ایسا کیجئے کہ ہر 2 گھنٹے کے بعد بھی آپ اس کو آدھا قطرہ 1 قطرہ نیم گرم پانی میں ڈال کے پلاتے رہیں اور اس کو دہرائی کرتے رہیں اس کی۔ تو انشاءاللہ العزیز بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹ کے، بغیر آنتوں کو نقصان پیے، بالکل نیچر کے ساتھ، بالکل جو ہے نا فطرت کے طریقے علاج کے مطابق آپ کے بچے کی یہ گندی بیماری ختم ہو جائے گی اور آپ کا بچہ خوشحال ہو جائے گا، اس کی بڑھوتری اور نشو و نما میں بھی آسانی ہوگی اور اس کی جو چیخ و پکار ہے وہ بھی بند ہو جائے گی۔ اب ہم چلتے ہیں کہ کیا ہم یہ کمبینیشن بڑوں کو بھی یوز کروا سکتے ہیں؟ بالکل آپ اس کو یوز کرا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ 3 سے 5 قطرے 1 چمچ گرم پانی میں یا آدھا کپ گرم پانی میں صبح، دوپہر، شام اور رات کو سوتے ٹائم دیں، تو انشاءاللہ العزیز آپ کے جو بڑے پیشنٹ آپ کے پاس اگر آپ کے گھر میں ہیں یا آپ ایک ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہے ہیں تو آپ کے لیے بھی یہ کمبینیشن زبردست رہے گا۔ اس کو آپ بنائیے اور اپنی کلینک میں رکھیے، یوز کیجئے۔ اگر آپ گھر کے اندر آپ کے چھوٹے بچے ہیں تو آپ یہ کمبینیشن بنا کے ضرور رکھیے، کیونکہ بچوں کو اکثر گاہے بگاہے قبض کا مسئلہ ہوتا رہتا ہے اور اس کے لیے یہ بہت افیکٹو اور بہت زبردست میڈیسن ہے اور اس کا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔